बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तुर्की इस वक्त डटा हुआ है कि खिलाफत उस्मानिया को रिवाइव करना है, जिस पर पूरी दुनिया उसके खिलाफ है, लेकिन वो अपने फैसले पर डटा हुआ है और वो साबित कर रहा है कि वो इसकी अहलियत भी रखता है। तुर्की ने यूनान के 6 F-16 तैयारों को घेरे में लिया, उनको इंटरसेप्ट किया, उनको वापस भेजा। तफसीलात जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तुर्की खिलाफत उस्मानिया की बात करता है, जिसमें तमाम अरब ममालिक भी आते हैं, यहाँ तक कि भारत भी आता है। तो इस वक्त पूरी दुनिया तकरीबन तुर्की के अगेंस्ट है, लेकिन तुर्की ने साबित किया है कि अगर उसके पास बेहतरीन हथियार हों तो वो पूरी दुनिया में हलचल मचा सकता है। एक तो तुर्की ने S-400 अपने तैनात करके रखे हुए हैं कि कभी भी कोई मसला हो तो वो पूरी तरह से जवाब देने के लिए तैयार रहे। यूनान ने तुर्की पर शदीद प्रेशर डालने की कोशिश की, अपने F-16 तैयारे भेजे वहां पर, लेकिन तुर्की ने साबित किया है कि वो डरने वाला नहीं है, प्रेशर में आने वाला नहीं है। उसने उन तैयारों को घेरे में लिया और उनको वापस भेजा। तुर्की ने ऐलान किया था कि वो मेडिटेरेनियन सी से तेल निकालने जा रहे हैं और 2 ही दिन बाद यूनान के 6 F-16 तैयारे आते हैं और वहां से तुर्की के भी F-16 तैयारे आते हैं और बड़ी बहादुरी के साथ उन 6 तैयारों को चारों तरफ से घेर लेते हैं, उनको वार्न करके वापस भेजते हैं। और उसके बाद तुर्की ने ऐलान किया कि अगर यूनान अपनी हरकतों से बाज नहीं आया तो हमारे पास फिर कोई ऑप्शन नहीं बचता सिवाय इसके कि हम जंग करें और जंग में हम ऐसा सबक सिखाएं कि वो याद रखे। और इस सारी सूरत हाल में जो UAE ने काम किया है, एक तरफ तो वो इसराइल को तस्लीम करता है। सच टीवी उर्दू ने जो आपको बताया था कि वो गवादर के सामने बैठना चाहते हैं ताकि गवादर को मॉनिटर कर सकें, इसलिए सबसे पहले UAE ने इसराइल को तस्लीम किया है ताकि वो ओमान में आकर बैठ सकें। इस हवाले से भी खबरें सामने आई हैं, वो हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। इस वक्त बात हो रही है तुर्की की। जहां भी शातिर कुव्वतों की बात आती है तो सऊदी अरब और UAE उनका साथ ज़रूर दे रहे होते हैं। UAE ने अपने F-16 तैयारे भेजे हैं ग्रीस की मदद के लिए, यूनान की मदद के लिए। हालांकि यूनान के साथ इसराइल खड़ा है, यूरोपीय यूनियन खड़ी है, लेकिन UAE ने अपने तैयारे भेजे ताकि वो यूनान की मदद कर सके, तुर्की को रोक सके। तो तुर्की ने ऐलान किया है कि अगर UAE के तैयारों ने हमारी एयर स्पेस को वायलेट करने की कोशिश की तो UAE के तैयारे मार गिराए जाएंगे। सारी दुनिया जानती है उर्दगान को कि वो डरने वाला नहीं है, वो पीछे हटने वाला नहीं है। आपको याद होगा 24 नवंबर 2015 को तुर्की के F-16 तैयारों ने रूस के Sukhoi 24 तैयारे को गिरा दिया था, जिसके बाद दोनों ममालिक में जंग तैयार हो गई थी। बाद में मुलाकात हुई एर्दोगान की पुतिन के साथ, बीच में अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट की रिपोर्ट आई कि हमने इंडिपेंडेंट इंक्वायरी कराई है, जिसमें पता चला है कि रूस ने तुर्की की एयर स्पेस को वायलेट किया था और तुर्की मल्टीपल वार्निंग्स देता रहा रूसी पायलट को, लेकिन जब कोई रिस्पांस सामने ना आया, वो अपनी हरकतों से नहीं रुका, तो तुर्की ने उस तैयारे को मार गिराया, जो कि तुर्की का राइट था। जिसके बाद रूस अमेरिका के मजीद खिलाफ हो गया था और दोनों लीडरों ने बैठ के मामलात को तय किया था। ये बात हम आपको इसलिए बता रहे हैं कि रूस का और तुर्की का आपस में कोई मुकाबला नहीं है, लेकिन जब तुर्की रूस को सबक सिखा सकता है तो आप खुद सोचिए कि वो यूनान का या UAE का क्या हाल कर सकता है। जो ही तुर्की और यूनान के दरमियान इस कशीदगी ने जन्म लिया था, पाकिस्तान ने फौरन ही तुर्की की हिमायत का ऐलान कर दिया था। लेकिन अब पाकिस्तान को डिसाइड करना पड़ेगा, क्योंकि सऊदी अरब, UAE ये सब यूनान को सपोर्ट करेंगे और पाकिस्तान तुर्की को सपोर्ट करेगा। और सऊदी अरब जो ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि पाकिस्तान अर्तगरुल ड्रामा क्यों चला रहा है, तो वो पाकिस्तान के इस स्टेप से ज़ाहिरी तौर पर पाकिस्तान से नाराज़ होगा और पाकिस्तान को इस चीज़ में तैयार रहना चाहिए, अपनी पॉलिसी वाज़े कर देनी चाहिए। क्योंकि अब हमें अरबों की समझ आ चुकी है। यमन में इसराइल आकर बैठ गया है गवादर के बिल्कुल सामने। कश्मीर के मामले पे सऊदी अरब का पाकिस्तान को सपोर्ट करना तो दूर की बात, बल्कि भारत के साथ मजीद बेहतर ताल्लुकात बनाए गए, मजीद इन्वेस्टमेंट्स का ऐलान किया गया। 2 मुल्क जो पाकिस्तान के साथ हर हाल में खड़े रहे, एक तुर्की और एक मलेशिया।
جنہوں نے پاکستان کی سنی، نہ کہ پاکستان کو ڈکٹیٹ کیا کہ تم ایسا کرو، تم ویسا کرو، تم بھارت کی مانو، تم امریکہ کی مانو۔ ترکی نے اپنے سارے تعلقات بھارت کے ساتھ خراب کیے ہیں، اور بھارت کے ساتھ تعلقات خراب کرنا اپنی اکانومی کو نقصان دینا ہے، کیونکہ بھارت دنیا کی سب سے بڑی منڈی ہے جہاں پہ ہر ملک کی پروڈکٹس بکتی ہیں۔ اگر ترکی یہ اعلان کر سکتا ہے تو ہم اوپنلی یہ اعلان نہیں کر سکتے کہ ہم ترکی کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، کیونکہ ترکی بھی بھارت کے معاملے میں پاکستان کے لیے ایسے ہی بیانات دیتا ہے۔ اگر یو اے ای یونان کو طیارے بھیج سکتا ہے مدد کے لیے، تو پاکستان اپنے JF-17 تھنڈر کیوں نہیں بھیج سکتا ترکی کو؟ ایسے ممالک آپ کے کام آتے ہیں جو بہادر اور نڈر ہوتے ہیں، جو حق کے لیے کھڑے رہتے ہیں۔ ابھی حال ہی میں ترکی نے ایک خبر سنائی تھی کہ 320 ارب مکعب فٹ کے جو ذخائر ہیں وہ دریافت ہوئے ہیں، اور یہ جہاں پر دریافت ہوئے ہیں یہاں پر ترکی کلیم کرتا ہے کہ یہ ہمارے پانی ہے، اور یونان کلیم کرتا ہے کہ یہ ان کے پانی ہے۔ قبرص، جس کو انگلش میں سائپرس کہتے ہیں، یہ دو حصوں میں ہے۔ ایک حصہ یونان کے پاس ہے، ایک حصہ ترکی کے پاس ہے، اور اس کے ساتھ بہت سارے چھوٹے چھوٹے جزیرے ہیں جن پہ ترکی اور یونان کے تنازعات ہیں، اور ترکی نے کئی بار کہا ہے کہ اس کو مل بیٹھ کر حل کیا جائے، اور اس پر مذاکرات بھی ہوئے ہیں دونوں ممالک کے درمیان۔ جرمنی، جو کہ یورپین یونین کا صدر ہے، اس نے دونوں ممالک کے درمیان مذاکرات بھی کرائے ہیں۔ اب یہ گیس کے ذخائر اتنے بڑے ہیں کہ یہ ترکی کی تمام ضروریات کو پورا کرتے ہیں، جبکہ اس سے پہلے ترکی اپنی ضروریات کے مطابق صرف 1% گیس جو ہے وہ اپنی حاصل کر رہا تھا، اور اس کے بعد یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مزید تلاش کی جائے تو یہاں پر مزید ذخائر ملیں گے۔ اس کے علاوہ بحیرہ روم میں بھی ترکی گیس اور تیل کے ذخائر کی تلاش کر رہا ہے، اور رئیس نامی یہ جہاز جو ان ذخائر کو تلاش کر رہا ہے، اس کی نگرانی کے لیے بھی ترکی نے جنگی بحری جہاز بھیجے ہوئے ہیں۔ اب حالات اتنے کشیدہ ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی اردوغان کو فون کیا ہے کہ ان معاملات کو حل کیا جائے مذاکرات کے ذریعے، تو ترکی نے کہا کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، اور اس سب میں ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے جرمنی۔ اور ترکی یہ بار بار کہہ رہا ہے کہ ہمیں تنگ نہ کیا جائے، ورنہ حالات جو خطے کے پیدا ہوں گے، جو خطے میں تباہی مچے گی، اس کا ذمہ دار یونان ہوگا۔ طیب اردوغان نے بیان دیا ہے کہ ترکی کی نظر کسی اور کی زمین پر نہیں ہے، لیکن جو علاقے ترکی کے ہیں ان پر اگر کوئی نظر ڈالے گا یا ترکی کو اپنے مفادات سے پیچھے ہٹانے کی کوشش کرے گا تو یہ کسی طور پر برداشت نہیں کیا جائے گا۔ لہٰذا ہم سب کو خبردار کرتے ہیں کہ ایسے اقدامات سے گریز کریں جو آپ کی بربادی کا باعث بنے۔ اب ترکی کے بارے میں ساری دنیا کا یہ ماننا ہے کہ ترکی اپنے اثر و رسوخ بڑھانا چاہ رہا ہے، اور تجزیہ نگار یہ کہتے ہیں کہ اگر یہ گیس کے ذخائر ترکی کو مل جاتے ہیں تو ترکی ایک بہت بڑی طاقت بن کر ابھر آئے گا، جو دنیا نہیں چاہتی، کیونکہ ایک تو وہ مسلمان ملک ہے اور دوسرا وہ خلافت عثمانیہ کی بات کرتا ہے۔ تجزیہ نگاروں کا یہ ماننا ہے کہ یہ ذخائر جو آلریڈی ترکی کو مل چکے ہیں، اس سے بڑے ذخائر ملنے کے خدشات ہیں، اور اگر یہ ترکی کے ہاتھ لگ گئے تو علاقے کے ڈائنامکس بدل جائیں گے۔ اور ترکی نے خود بھی یہ اعلان کیا ہے کہ عنقریب ترکی گیس کا سب سے بڑا ایکسپورٹر بنے گا، اور یہ بات بھارت سمیت، یورپی یونین سمیت، عرب ممالک سمیت، امریکہ سمیت کئی ممالک کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے۔ ابھی پاکستان کے تعاون سے افغان طالبان کا ایک ڈیلیگیشن جانے والا ہے انقرہ۔ یہ وہی ترکی ہے جس کی فوجیں اتری تھی افغانستان میں یونائٹڈ نیشن کی فوجوں کے ساتھ۔ آج وہی ترکی افغان طالبان کا ساتھ دینا چاہتا ہے پاکستان کے ساتھ مل کر کہ افغان طالبان افغانستان میں اسلامی حکومت بنائیں اور ہمارے بلاک میں شامل ہو جائیں، اور اس بلاک میں چین اور روس ہیں جو امریکہ کے لیے سب سے بڑا تھریٹ ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان، اس کے علاوہ ایران، افغانستان، ترکی، یہ سب جب ایک ہو جائیں گے تو یہ دنیا کا سب سے بڑا پاورفل بلاک بن جائے گا۔ پھر مسلمان ممالک کا ایک الگ بلاک جس کو پاکستان اور ترکی لیڈ کرنا چاہتے ہیں، اس میں 50 سے زائد ممالک ہیں، اور ان کو بھی چین اور روس سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، اور اس میں بھی ترکی پیش ہے۔ اس کے علاوہ ترکی خلافت کی بھی بات کرتا ہے، اور اگر یہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں تو امریکہ کا خطے سے تو کیا دنیا سے اثر و رسوخ ختم ہو جائے گا، اور چین، روس، پاکستان اور ترکی دنیا کے اہم ترین ممالک ابھر کے سامنے آئیں گے۔
اس لیے امریکہ، اسرائیل، عرب ممالک اپنا پورا زور لگائیں گے کہ ترکی، پاکستان، چین، روس اس پلان میں کامیاب نہ ہو سکیں۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔